अस्सलाम वालेकुम। दिलचस्प कहानियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अरे, इस घर में फ़ोन उठाना जैसे मेरी ही जिम्मेदारी है। कोई पास बैठा भी हो तो उठाना गवारा नहीं करता। टेलीफोन की मुसलसल बजती घंटी पर अम्मी किचन से बुड़बुड़ाते हुए निकली। मैं फ़ोन की घंटी और अम्मी की बुड़बुड़ाहट दोनों को ही नज़रअंदाज किए टीवी पर अपना पसंदीदा शो देख रही थी। अम्मी ने मुझे घूरते हुए फ़ोन उठाकर कान से लगाया। कहा, ओ इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। उनके मुंह से ये अल्फाज निकले तो मेरे कान खड़े हो गए। क्या हुआ अम्मी? मैं अपनी जगह से उठकर उनके करीब चली गई। मेहरुन्निसा का इंतकाल हो गया है, अम्मी ने फ़ोन कान से हटाते हुए शिकस्ता लहजे में बताया। क्या? कैसे? मुझे धचका लगा था। पता नहीं तुम्हारी खाला ने इत्तला दी है, बाकी तफसील वहाँ पर जाकर ही पता चलेगी। जवान जहान बच्ची थी, जाने कौन सी बीमारी खा गई उसे। अम्मी बहुत रंजीदा नजर आ रही थी, आंखों में नमी भी तैरने लगी थी। उसका हंसता मुस्कुराता चेहरा मेरी आंखों के सामने आकर ठहर सा गया। प्यारी मेहरुन्निसा अब इस दुनिया में नहीं रही, सोचकर ही मेरा दिल डूबने लगा था। आंखों से आंसू लड़ी की सूरत बहने लगे। मेरी उससे मुलाकात बड़ी खाला के घर पर हुई थी। वो अपनी माँ के साथ खाला के घर की ऊपरी मंजिल पर किराए पर रह रही थी। दोनों माँ बेटी मजबूर और गरीब थीं। एक दूसरे के सिवा उनका कोई ना था। बाप कुछ अरसा बीमार रहने के बाद मर गया। मरने के बाद चचा ने उन दोनों औरतों को घर से निकाल दिया। मेहरू के ननियाल में कोई नहीं था। मेरी खाला का दिल उनकी कहानी सुनकर पसीज गया। इंतहाई मामूली किराए पर उन्हें अपने पास रख लिया। मेहरुन्निसा ने बीए का इम्तिहान दे रखा था, नतीजे के इंतज़ार में थी। जब नतीजा निकला तो बहुत खुश हुई। मैंने उसकी खुशी उसके साथ मिलकर मनाई। अपनी जेब खर्च से मिठाई मंगवाकर सबका मुंह मीठा करवाया। उसकी माँ भी फूले नहीं समा रही थी। वो जो सबके सामने बहुत खुश थी, तन्हाई पाते ही सिसक पड़ी। क्या हुआ मेहरू? मैं परेशान हो गई। कितने ख्वाब सजाए थे आंखों में कि इतना पढ़ूंगी, कुछ बनूंगी। बाबा को भी बहुत जल्दी थी जाने की। सब कुछ अधूरा और हमें तन्हा छोड़कर चलते बने। उसकी सिसकियों में शिद्दत आने लगी। रेजा रेजा ख्वाबों की किरचियां तो आंखों को लहू लहान कर दिया करती हैं। उसका भी बहुत बुरा हाल था। मैंने बहुत मुश्किल से उसे संभाला था। सब्र करो मेहरू, रब ने ऐसे ही लिख रखा था किस्मत में, और किस्मत पर भला किसका जोर चला करता है। तुम कोई नौकरी, मेरा मतलब है किसी स्कूल में उस्तानी लग जाओ या ट्यूशन पढ़ा लो, मसरूफ़ हो जाओगी, दूसरा खर्चे में सहूलत हो जाएगी। मेरी बात उसकी समझ में जल्द ही आ गई। उसने अमल भी कर डाला। मोहल्ले के एक स्कूल में उसने पढ़ाना शुरू कर दिया। शाम में घर में मोहल्ले के 2-4 बच्चे पढ़ने के लिए आने लगे। मसरूफियत ने उस पर बहुत मुस्बत असर डाला। रफ्ता रफ्ता वो बिल्कुल नॉर्मल हो गई। हालात को खंदा पेशानी से कबूल कर लिया। मैं गाहे बगाहे उससे मिलने चली जाया करती थी। फिर एक दिन खाला की ही ज़ुबानी पता चला कि मेहरुन्निसा की तबीयत ख़राब रहने लगी है। डॉक्टर से चेकअप करवाया है, मगर उन्हें कुछ समझ नहीं आ रही। मैं बवजह इम्तिहानात उससे मिलने न जा सकी। इम्तिहानात और प्रैक्टिकल से फरागत के बाद मैं कुछ दिन के लिए फुप्पो के घर चली गई। वापस आई तो मुझे मेहरुन्निसा की याद ने सताया। अम्मी से जाने की बात की तो वो खफा होने लगी कि तुम तो शुतर बेमुहार ही हो चली हो, एक तरफ से आती हो तो दूसरी तरफ को निकल जाती हो। बस एक दिन की तो बात है, फिर आपके सारे काम करूँगी, बहुत आराम और सुकून दूंगी। अम्मी को बमुश्किल मनाकर थोड़ी सी जिद करके बड़ी खाला के यहाँ चली आई। कहाँ जा रही हो बेटा? मुझे सीढ़ियों की तरफ बढ़ते देखा तो खाला ने पुकार लिया। खाला, मैं मेहरुन्निसा से मिलने जा रही हूँ। मैंने वहीं पहली सीढ़ी पर खड़े खड़े जवाब दिया। बेटा, सरवत और मेहरू तो गुज़िश्ता माह ही यहाँ से चले गए हैं। उनके इस इंकिशाफ पर मेरा मुंह खुले का खुला रह गया। कहाँ चली गई मेहरू, और क्यों चले गए वो लोग? खाला, आपने किराया बढ़ा दिया होगा। मैं शिकवा कुना लहजे में इस्तफसार करती करीब चली आई। नहीं बेटा, मैंने तो कुछ भी नहीं कहा उन लोगों से। मेहरुन्निसा बीमार रहने लगी थी, उसी की जिद थी कि यहाँ नहीं रहना। उसका दिल घबराता है। माँ उसकी बीमारी की वजह से मजबूर हो गई और चली गई। जाते हुए वो उदास व परेशान थी।
कोई अता पता नहीं देकर गई? मैंने बेसब्री से पूछा। तफसीली पता तो नहीं है मेरे पास। वो कह रही थी कि मोहल्ले मोहम्मदपुरा में शायद जामा मस्जिद के करीब घर मिला है। खाला जान ने दिमाग पर जोर डालते हुए जवाब दिया। मैंने कह दिया था, बहन जब चाहो आकर मिल जाया करना, मुझ ज़ईफ़ से कहाँ आया जाएगा। खाला की बात सुनकर मैं दिल महसूस कर रह गई। इतने कम अरसे में हमारी बहुत अच्छी दोस्ती हो गई थी। इतनी प्यारी दोस्त से दूरी का एहसास दिल में कचोके लगा रहा था। मेरा बस नहीं चल रहा था कि उड़कर उसके पास पहुंच जाऊं। मैं उसे ज़रूर ढूंढ निकालूंगी, मैंने दिल में अज़्म किया। अभी मैं अपने इरादे पर अमल भी न कर पाई थी कि उसकी मौत की खबर सुन ली। अम्मी, मुझे मेहरुनिसा को देखने जाना है। मैंने रूहानसी होते हुए इल्तिजा की। लाडो, तुम्हारे अब्बू और भाई भी तो शहर से बाहर गए हुए हैं, हम तन्हा कैसे जा सकते हैं? अम्मी के लहजे में बेबसी थी। मैं सिसक पड़ी। अच्छा चलो हम खाला की तरफ चलते हैं, जैन से कहेंगे कि हमें आगे ले चले। हम तन्हा औरतें कैसे पहुंच पाएंगी? घर का मुकम्मल पता भी नहीं है हमारे पास। अम्मी ने फ़ौरन से पेशतर हथियार डाल दिए। मैंने चादर ओढ़ी और दरवाजे पर जाकर खड़ी हुई। अम्मी ने घर को ताला लगाया और हम रिक्शे में बैठकर खाला के घर की तरफ चल दिए। आंसू थे कि बहे जा रहे थे। कितनी ही बातें याद आकर रह गई थीं। वो खुश मिजाज लड़की और उसकी बातें। ओ मेरे खुदाया, क्यों बुला लिया इतनी जल्दी उसे अपने पास? दिल रब से गिले शिकवों पर उतर आया था। अम्मी के कहने पर जैन ने अपनी मोटरसाइकिल हमारे रिक्शे के आगे लगा ली। तंग गलियों से गुजरता हुआ रिक्शा मेहरू के घर के बाहर जाकर रुका। जैन ने भूरे घर की तरफ इशारा किया कि ये घर है। इस घर तक पहुंचने में आधा घंटा लगा था और ये आधा घंटा मुझ पर आधी सदी से ज़्यादा भारी ठहरा था। रिक्शे से उतरकर मैं बर्क रफ्तारी से अंदर की तरफ बढ़ी। दरवाजे से अंदर दाखिल होते ही कदम मन मन भर के हो गए। खुद को तकरीबन घसीटते हुए आगे तक ले गई। सामने बरामदे के वस्त में वो सफ़ेद चादर ओढ़े सो रही थी। औरतों का जम्मे गफ़ीर उस छोटे से बरामदे में समाया हुआ था। हर आंख जवान मौत पर अश्कबार थी, मगर मेहरू की माँ का रोना बिलखना देखा नहीं जा रहा था। और वो जिसके लिए एक माँ तड़प रही थी, वो पुरसुकून सो रही थी। मैं अपने बेजान होते वजूद को तकरीबन घसीटते हुए उसका चेहरा देखने को करीब हुई तो पहली नज़र में तो पहचान ही ना पाई। बिल्कुल जर्द चेहरा, जैसे बदन में रत्ती बराबर खून ना हो। पीली रंगत उसकी बीमारी की चुगली खा रही थी। मुझसे अपने कदमों पर खड़ा रहना दूभर हो गया। करीब था कि गिर पड़ती। अम्मी ने मुझे पीछे से सहारा देकर बिठाया। मैं खामोश आंसू बहाती मुसलसल उसके चेहरे को निगाहों के हिसार में लिए बैठी रही। जाने कौन सी मोजी बीमारी मेरी मासूम दोस्त को खा गई। मेरा दिल फटा जा रहा था। जनाजा उठाने का वक्त आया तो उसकी माँ बेबसी के एहसास से होशो हवास खो बैठी। अपना तो उनका कोई था नहीं, मोहल्ले की औरतों ने संभाला। बदन मेरा भी बेजान सा हो गया। अम्मी ने मुझे हौसला तसल्ली देने की नाकाम कोशिश की। तदफीन से फरागत के बाद सब चलते बने। अब वहाँ खाला सरवत के पास मैं और अम्मी और बड़ी खाला ही रह गई थीं। खाला सरवत यानी मेहरू की माँ अभी तक नीम बेहोशी की हालत में थी। बड़ी खाला रात वहीं रुकने का इरादा रखती थी। मैंने भी अम्मी से रुकने की इजाज़त तलब की। मेरी हालत के पेश नज़र उन्होंने चारों नाचार हामी भर ली। रात का एक पहर बीत चुका था। खाला सो रही थी और मेहरू की माँ हनूज बेहोशी के आलम में थी। मैं करीब बैठी उनके चेहरे में मेहरू के नकूश तलाश कर रही थी। मेहरू, मेहरू, उनके लब हिले। मैं झट से उनका हाथ थामकर मज़ीद करीब खिसक ली। उन्होंने आंखें खोल दी। मेहरू चली गई। उनकी इस्तफ़हामिया निगाहें मुझ पर मरकूज़ थीं। मैंने बेबसी से सर असबात में हिला दिया। 2 आंसू पलकों की बाड़ तोड़ते हुए मेरे दामन में आ गिरे। उनके आंसू भी तवातुर से बहने लगे। वो क्यों चली गई? क्या हुआ था उसे? मेरे दिलो दिमाग में हलचल मचाता सवाल लबों पर आ गया। तुम्हें नहीं पता? तुम्हें तो वो अपना हर राज बताती थी। मेरे सवाल पर उन्हें धचका लगा। वो बेयकीनी से मुझे तके जा रही थी। नहीं, मैंने नफ़ी में सर हिलाया। मैं शदीद दुख से दो चार थी कि अपनी सहेली की तकलीफ़ से बेखबर रही।
एहसास शर्मिंदगी मुझे जीने नहीं दे रहा था। उन्होंने आंखें फेर लीं। आंखें किसी गैर मरई नुक्ते पर ठहर गईं। कितने ही लम्हे खामोशी की नज़र हो गए। उनके लब कपकपाने लगे, जैसे बोलना चाहती हैं, कुछ कहना चाहती हैं, मगर सकत नहीं रही। हौले से गला खंकार कर वो गोया हुई। यकदम उसकी तबीयत गिरी गिरी सी रहने लगी थी। जी हर वक्त मतलाता रहता था। जो खाती थी क़य हो जाती थी। उसकी तबीयत के पेश नज़र मैंने ज़बरदस्ती उससे स्कूल की नौकरी छुड़वा ली। और फिर एक दिन वो कहते कहते रुक गईं। एक उचटती निगाह मुझ पर डालते हुए आंखें फिर छत पर जा लगीं। लगता था मुनासिब अल्फाज के चुनाव में तज़ब्ज़ुब का शिकार हैं। एक दिन उसने मेरे कान में एक सरगोशी की। उसका इंकिशाफ मेरे रोंगटे खड़े कर गया। मैंने आओ देखा ना ताओ मार मार कर उसे अधमुआ कर डाला। जब मैं मारते मारते थक चुकी तो रोने बैठ गई। उसे कितनी ही बद्दुआएं दे डाली। मुझे किसी तौर चैन नहीं आ रहा था। वो फर्श पर गिरी कराहती रही। मुझे तरस नहीं आया। उसने बार बार अपनी सफाई पेश करने की कोशिश की। वो कहती रही कि अम्मा मैंने कुछ गलत नहीं किया, अम्मा ऐसा कुछ नहीं है जैसा तुम समझ रही हो। लेकिन मैंने उसकी कोई बात न सुनी। दिल चाहता था कि उसका गला दबाकर उसे जान से मार डालूं। एक दो बार ऐसा करने की कोशिश भी की, लेकिन ऐसा महसूस हो रहा था कि कोई नादीदा पुरस्रार ताकत मुझे इस फेल से रोके हुए है। अगले रोज़ मैं उसे डॉक्टर के पास ले गई। इरादा था कि इस मुसीबत से जल्द अज जल्द छुटकारा पा लिया जाए। अपने इरादे से मैंने उसे बेखबर ही रखा। फिर पर्ची लेकर अपनी बारी का इंतज़ार करने लगे। वो निढाल सी मेरे शाने पर सर रखे बैठी रही। आंखें बंद थीं। उसका चेहरा देख देख मेरा दिल हौल रहा था। जर्द चेहरा, आंखों के गिर्द सियाह हल्के नमूदार हो रहे थे। हमें मुआयने के लिए पुकारा गया। नकाहत के मारे वो ठीक से चल भी नहीं पा रही थी। मैं उसे सहारा देकर लेडी डॉक्टर के कमरे में ले गई। डॉक्टर ने नर्स को इशारा किया तो वो मेहरू को पर्दे के दूसरी जानिब ले गई। मुझसे कोई बात किए बिना ही डॉक्टर भी उठकर पर्दे के पीछे चली गई। कुछ देर उसका चेकअप करती रही। मेहरू के साथ उसका सवाल जवाब का सिलसिला भी जारी था, जो मैं कोशिश के बावजूद सुन न सकी। दिल घबरा रहा था कि जाने मेहरू डॉक्टर से क्या कह डाले। मुझे बदनामी का खौफ कचोके लगा रहा था। कुछ देर बाद डॉक्टर ने वापस आकर अपनी नशिस्त संभाल ली। मेहरू भी छोटे छोटे कदम उठाती मेरे बराबर आ बैठी। डॉक्टर मेज पर झुकी कुछ लिखने लगी। चंद सानियों के बाद सर उठाया। कमज़ोरी हद से ज़्यादा है। फूड पॉइज़न का भी मसला है। ये मैंने कुछ दवाएं लिख दी हैं। दवा बाकायदगी से लेनी है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं। इंशाल्लाह तबीयत जल्द संभल जाएगी। डॉक्टर ने तसल्ली आमेज़ अल्फाज की अदायगी के साथ पर्चा मेरी जानिब बढ़ा दिया, जिसे मैंने कपकपाते हाथों के साथ थाम लिया। तुम बाहर चलो, मैं डॉक्टर साहिबा के साथ बात करके आती हूँ। मैंने मेहरू को कोहनी से टोका देते हुए बाहर जाने का इशारा किया। मेहरू ने उठने की कोशिश की, लेकिन उठ न सकी। नर्स सिरत से आगे बढ़ी और सहारा देकर उसे उठाया और अपने साथ बाहर ले गई। उसके बाहर निकलते ही मेरी आंखें बरसने लगीं। डॉक्टर साहिबा, इसके मर्द ने इसे छोड़ दिया है। उस जालिम इंसान ने इसकी हालत का भी लिहाज नहीं किया। मैं नहीं चाहती कि मेरी बच्ची उस कमज़र्फ इंसान के बच्चे को जन्म दे। आप इसके बच्चे को ज़ाया कर दीजिए, आपकी मेहरबानी होगी। मैंने सिसकते हुए उसके आगे हाथ जोड़ दिए। वो पेशानी पर शिकने डाले मुझे ऐसे घूर रही थी जैसे उसे मेरी जहनी हालत पर शक हो रहा हो। आप किस बच्चे की बात कर रही हैं माँ जी? उसने सपाट लहजे में इस्तफसार किया। मैं एक लम्हे को रोना भूल गई। मेहरुनिसा की कोख में पलने वाला बच्चा। आपने पहले किस जगह से चेकअप करवाया? किसने कह दिया कि वो माँ बनने वाली है? किसी ने आपसे गलत बयानी की है। वो उम्मीद से नहीं है। उसकी कोख में कोई बच्चा नहीं है। बस जिस्मानी कमज़ोरी से उसकी ये हालत हो रही है। अच्छी खुराक दीजिए, जल्द ठीक हो जाएगी। अपनी बात मुकम्मल करने के बाद उसने नर्स को दूसरे मरीज को लाने का इशारा कर दिया। मैं उलझ कर रह गई कि आखिर मामला क्या है। मेहरू को लेकर घर आ गई। मैं उससे बात करना चाहती थी, मगर उसकी हालत ठीक न थी। हालत ठीक होने का इंतज़ार भी नहीं किया जा सकता था। ये मामला मुझे पुरस्रार सा लग रहा था।
میری الجھن ہر گزرتے پل کے ساتھ بڑھتی چلی جا رہی تھی۔ دماغ کی رگیں اتنی تنی ہوئی تھی کہ مجھے لگتا تھا کہ کسی بھی لمحے پھٹ جائیں گی۔ دل پر اتنا بوجھ تھا کہ لگتا تھا کہ دھڑکنا چھوڑ دے گا۔ میں نے اس کی حالت کو پس پشت ڈالتے ہوئے اس کے ساتھ دو ٹوک بات کرنے کا فیصلہ کیا کہ اب بھی نہ بولی تو مر جاؤں گی، اور اپنے بعد اس کے تنہا رہ جانے کا خیال بھی مجھے مارے دے رہا تھا۔ مہرو، تمہیں شرم نہیں آئی مجھ سے اتنا بیہودہ مذاق کرتے ہوئے؟ مانا کہ آج تک میں تمہاری ماں نہیں بلکہ دوست بنی رہی ہوں، مگر بچے، اتنی فضول بات تو سوچ کر بھی انسان جھجک جاتا ہے، مگر تم نے تو حد ہی پار کر ڈالی۔ تمہیں تعلیم دلانے کا کیا فائدہ ہوا؟ یہ مذاق کہیں کسی اور کے ساتھ نہ کر بیٹھنا، کبھی کہیں منہ دکھانے کے لائق نہ رہو۔ نہ چاہتے ہوئے بھی میرا لہجہ سخت ہو گیا۔ وہ بستر پر نیم دراز مجھے بے یقینی سے دیکھتی رہی۔ میں نے کون سا مذاق کر ڈالا آپ کے ساتھ جو آپ اتنی برہم ہو رہی ہیں؟ اس نے مرے مرے انداز میں پوچھا۔ میں نانی بننے والی ہوں، یہ بےہودہ مذاق نہیں تو اور کیا ہے، میں نے دانت پیستے ہوئے کہا۔ یہ مذاق نہیں، سچ ہے اماں، اس نے خود بتایا ہے مجھے کہ میں ماں بننے والی ہوں۔ وہ بہت خوش تھا، کہہ رہا تھا زیادہ پریشان مت ہونا، جلد تمہاری طبیعت سنبھل جائے گی، آپ بھی پریشان نہ ہو، انشاءاللہ جلد سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کے پشمردہ چہرے پر لہجہ بھر کو مسکراہٹ رینگ گئی۔ آنکھوں کے گرد سیاہ حلقے، زرد پڑتا چہرہ، سفید پڑتے ہونٹ، مجھے ایک لمحے کو اس سے خوف سا محسوس ہوا تھا۔ انہوں نے کپ کپاتا ہاتھ اٹھا کر آنکھیں رگڑ ڈالیں۔ کچھ دیر توقف کے بعد پھر گویا ہوئیں۔ کون ہے وہ؟ میں نے خوف سے کانپتے لہجے میں پوچھا۔ ابن سعید۔ یہ نام لبوں پر آتے ہی اس کی آنکھیں چمکنے لگی اور میرا خون کھولنے لگا۔ جنات کی برادری سے تعلق رکھتا ہے۔ اس کی زبان سے نکلا اگلا جملہ میرے اوسان خطا کر گیا۔ میں بے یقینی اور خوفزدہ نگاہوں سے اسے دیکھنے لگی۔ وہ میری حالت سے بے خبر بولے جا رہی تھی۔ پچھلے ماہ آپ کو یاد ہے اسکول میں فنکشن تھا، میں نے کالے رنگ کا سوٹ پہنا تھا، بال آپ کے منع کرنے کے باوجود پشت پر کھلے چھوڑ دیے تھے۔ آپ بہت خفا تھی، آپ کا کہنا تھا نظر لگ جاتی ہے۔ ہاں ماں، اسی دن میں ابن سعید کی نظر میں آ گئی تھی۔ اس نے پہلی نظر میں ہی مجھے پسند کر لیا۔ وہ میرے پیچھے گھر تک آیا، مگر مجھے پتہ ہی نہیں چلا کہ کوئی میرا پیچھا کر رہا ہے۔ اس روز تو وہ میرے سامنے نہیں آیا، ملے اور اظہار محبت کیے بغیر ہی لوٹ گیا۔ میری اس سے دوسری ملاقات چھت پر ہوئی تھی، آپ کو یاد ہے؟ آپ بازار گئی تھی، آپ کو واپسی پر کافی دیر ہو گئی تھی، میں چھت پر چڑھ گئی تھی، یوں ہی موسم کا مزہ لے رہی تھی کہ میری نگاہ ساتھ والی چھت پر پڑی جہاں ایک خبرو نوجوان مجھے گھور رہا تھا۔ پہلے تو مجھے غصہ آیا، میں اس سے لڑنا چاہتی تھی، لیکن پھر خاموشی میں بہتری جانتے ہوئے نیچے چلے جانے کی غرض سے سیڑھی کی طرف بڑھ گئی۔ اگلے ہی لمحے وہ خوبصورت نوجوان میرے سامنے آ کھڑا ہوا۔ میں گھبرا گئی۔ گھبرانا نہیں پیاری لڑکی، میں تمہیں کچھ نہیں کہوں گا۔ اس کے لہجے اور آواز میں کچھ تھا اماں۔ جانے کیا تھا کہ میں اس کی آواز سنتے ہی پرسکون سی ہو گئی۔ اس نے مجھ سے اپنی محبت کا اظہار کیا۔ اس نے بتایا کہ اسے میرے بال بہت پسند ہیں، اسے میری آنکھوں کا رنگ بہت لبھاتا ہے۔ اماں، اس نے میرا ہاتھ نرمی سے تھاما اور کہا کہ آج سے تم میری بیوی ہو۔ اس نے مجھے اپنی محبت کا یقین دلایا، میں نے فوراً یقین کر لیا۔ اماں کیسے یقین نہ کرتی؟ اس کی آنکھیں اس کے ایک ایک الفاظ کی صداقت کی گواہی دے رہی تھی۔ وہ خوش عقل سچا انسان مجھ سے محبت کرنے لگا تھا۔ یہ میری خوش قسمتی تھی۔ میں جتنا ناز کروں کم ہے۔ یہ حرکت اگر کسی اور نے کی ہوتی تو ایک تھپڑ سے اس کا سواگت کرتی، لیکن اماں مجھے اس کی باتیں اچھی لگیں۔ میں نے دل سے اسے قبول کر لیا اور مسکراتے ہوئے اپنا دوسرا ہاتھ بھی اس کے ہاتھوں میں دے دیا۔ وہ مدھم و مستانہ لہجے میں بتا رہی تھی، اور یہ سب بتاتے ہوئے دل فریب مسکراہٹ اس کے لبوں پر آن ٹھہری تھی۔ میرے بدن میں سنسنی سی دوڑ گئی، خوف سے میرا بدن کانپ رہا تھا، رونگٹے کھڑے ہو چکے تھے لیکن لب سلے ہوئے تھے۔ میں کوشش کے باوجود اس سے کوئی سوال نہ کر سکی۔ اس کی نگاہیں سامنے دیوار پر جمی ہوئی تھی۔ وہ مدہوشی کی سی کیفیت میں کچھ وقفے کے بعد پھر گویا ہوئی۔ ایک دن میں اسٹور میں صفائی کی غرض سے گئی تو اسے وہاں دیکھ کر ٹھٹک گئی۔
اس سے پہلے کہ میں شور مچاتی اس نے ہاتھ رکھ کر میرا منہ بند کر دیا۔ میں نے پوچھا کہ وہ یہاں کیسے گھس آیا؟ کیا وہ کوئی چور اچکا ہے؟ گھر میں نقب لگانے کا ارادہ رکھتا ہے کیا؟ تب اس نے بتایا کہ وہ کوئی عام انسان نہیں ہے جو ایسی نیچ حرکتیں کرے، وہ جن زادہ ہے۔ ابن سعید نام ہے، یہاں صرف اور صرف میرے لیے آتا ہے۔ اماں، تمہارا داماد سچا ہے، اسے دل و جان سے قبول کر لو، التجائیہ لہجے میں کہتی وہ سونے کے لیے لیٹ گئی اور آنکھیں موند لیں۔ میں پھٹی پھٹی نگاہوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ رگوں میں خون منجمد ہوتا محسوس ہو رہا تھا۔ دماغ میں بہت سے سوال کل بلا رہے تھے، مگر کچھ بھی پوچھنے کی ہمت نہ کر پائی۔ میں خوفزدہ ہو کر اس کے پاس سے اٹھ گئی۔ مجھے اس کے وجود سے بھی وحشت ہونے لگی تھی۔ ساری رات اس کے الفاظ میرے کانوں میں گونجتے رہے۔ میں خود میں سمٹی بستر پر بیٹھی رہی۔ رات آنکھوں میں کٹی۔ ایسا بھلا کیسے ہو سکتا ہے؟ بے یقینی مجھے گھیرے ہوئی تھی۔ ایک جن زادہ اور محرون نساء، مجھے سوچ کر ہی جھرجھری سی آ جاتی۔ میں اس کی باتوں پر جتنا غور کرتی اتنا ہی الجھ جاتی۔ اگلے کچھ دنوں میں اس کی طبیعت کچھ سنبھلنے لگی تھی۔ ایک دن میں اس کے لیے کھانا کمرے میں لے کر آئی تو وہ وہاں موجود نہ تھی۔ میں کھانا میز پر رکھ کر وہیں بیٹھ گئی۔ میں سمجھی کہ وہ واش روم میں ہے۔ کتنی ہی دیر میں بیٹھی رہی، مگر وہ جب باہر نہ نکلی تو مجھے تشویش ہوئی۔ اٹھ کر دروازے کے قریب جا کھڑی ہوئی۔ 2-3 بار اسے پکارا مگر کوئی جواب نہ ملا۔ میں نے ہینڈل پر ہاتھ رکھا تو دروازہ کھلتا چلا گیا۔ وہ وہاں بھی نہیں تھی۔ میں گھبرا کر کمرے سے باہر نکلی اور اسے ڈھونڈنے لگی۔ سب کمرے دیکھ کر بالکونی کا چکر لگا لیا مگر وہ کہیں بھی نہ تھی۔ میں نے رونا شروع کر دیا۔ ابھی میں نے نیچے جا کر تمہاری خالہ سے بات کرنے کا ارادہ کرتے ہوئے پہلی سیڑھی پر قدم رکھا ہی تھا کہ مجھے سیڑھی کے دوسری طرف سے بنے ہوئے اسٹور روم سے مہرو کے بولنے کی آواز آئی۔ دھڑکتے دل کے ساتھ قدم رک گئے۔ اسٹور کے دروازے کے سامنے جا کر کھڑی ہوئی۔ اندر سے صرف مہرو کی آواز آ رہی تھی، لیکن ایسے جیسے وہ کسی سے بات کر رہی ہو۔ کیا کہہ رہی تھی یہ میں کوشش کے باوجود سن نہیں سکی۔ اس نے بتایا کہ ابن سعید اس سے اسٹور روم میں ملنے آیا تھا۔ اس کا مطلب وہ آج پھر ملنے آیا ہوا ہے۔ میں دروازہ پیٹ ڈالنا چاہتی تھی، لیکن میرے جسم پر کپکپی طاری ہو گئی۔ جسم کسی پھوڑے کی مانند دکھنے لگا۔ میں بمشکل اپنا وجود گھسیٹتی ہوئی کچن تک لائی، پانی پیا اور وہیں کرسی پر ڈھہ گئی۔ لگ بھگ 2 گھنٹے کے بعد مہرو مجھے اپنے کمرے کی طرف جاتی دکھائی دی۔ میں جب اس کے کمرے تک گئی تو وہ سو چکی تھی۔ کھانا جوں کا توں رکھا تھا۔ میں نے اسے جگانا مناسب نہ سمجھا اور کھانے کی ٹرے لیے واپس آ گئی۔ اس کے بعد ہر دوسرے تیسرے دن وہ اسٹور روم میں بند ہو جاتی۔ کئی گھنٹے وہ بند رہتی، لیکن میں دستک دینے کی جسارت نہ کر پاتی۔ جتنی دیر دروازہ بند رہتا میں جلے پیر کی بلی کی مانند ادھر ادھر چکرائے پھرتی۔ کبھی جائے نماز بچھا کر سجدے میں گر پڑتی، کبھی تسبیح پھیرتے روتی رہتی۔ میری بے بسی انتہا پر تھی۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کس سے بات کروں، اپنا مسئلہ کس سے کہوں۔ بیٹی کے بدنام ہو جانے کا ڈر تھا، اور ایک ماں کبھی نہیں چاہے گی کہ اس کی بیٹی کے متعلق کوئی اوٹ پٹانگ بات ہو۔ بہت سوچ بچار کے بعد میں اس نتیجے پر پہنچی کہ اس کا مرض لا علاج ہو جائے، اسے نفسیات کے ڈاکٹر کے پاس لے جانا چاہیے۔ جنات پر تو یقین تھا، مگر مہرو کی سنائی کہانی پر یقین نہیں آتا تھا۔ دل میں ایک عجیب سا ڈر بھی اپنی جگہ بنا چکا تھا، اور اسٹور روم سے خوف بھی آنے لگا تھا۔ میں عجیب مشکل سے دوچار ہو چکی تھی۔ آخر تھک ہار کر ماہر نفسیات کے پاس لے گئی۔ خالہ ثروت نے رک کر گہری سانس خارج کی۔ انداز شکستہ تھا، آنکھیں کسی تھکن زدہ مسافر کی سی ہو رہی تھیں۔ کچھ سستانے کے بعد پھر داستان کہنے کی ہمت پکڑی۔ استطاعت نہ ہونے کے باوجود میں اسے شہر کے اچھے نفسیاتی ڈاکٹر کے پاس لے گئی۔ بہت ہمت مجتمع کر کے اسے ساری صورتحال بتا ڈالی۔ میں اپنی بیٹی کا راز کسی سے نہیں کہنا چاہتی تھی، لیکن اس کے سوا کوئی چارہ بھی نہ تھا۔ پہلے تو وہ کتنی ہی دیر دم سادے پھٹی پھٹی نگاہوں سے ہمیں دیکھتا رہا۔ شاید اس کے پاس اس نوعیت کا یہ پہلا کیس آیا تھا۔ معاملہ کافی گمبھیر لگ رہا ہے، لیکن آپ فکر مت کیجیے، اللہ بہتر کرے گا انشاءاللہ۔
میں یہ کچھ ادویات لکھ کر دے رہا ہوں، خیال رکھیے گا، باقاعدگی سے دینی ہے۔ میز پر جھکے وہ کچھ لکھتا رہا۔ تھوڑی دیر بعد سر اٹھایا، ادویات کے نام اور ان کا طریقہ کار سمجھا کر اس نے پرچہ میری طرف بڑھایا۔ میرا خیال تھا کہ وہ مہرو سے سوال جواب کرے گا، اسے سمجھائے گا کہ وہ جو کچھ دیکھ رہی ہے یہ اس کا وہم ہے، ابن سعید کا کوئی وجود نہیں۔ مگر یہاں ایسا کچھ نہ ہوا۔ مجھے خاصی مایوسی ہوئی۔ ایسا محسوس ہوا کہ میں نے پیسے ہی ضائع کیے ہیں یہاں آ کر۔ میں ادویات لے کر گھر آ گئی۔ ادویات بھی کافی مہنگی تھیں۔ ادویات باقاعدگی سے دینے کے باوجود مہرو کی حالت ہنوز ویسی ہی تھی، بلکہ اب تو اس کی ابن سعید سے ملاقات کا سلسلہ روزانہ شروع ہو چکا تھا۔ وہ ہر روز 2-3 گھنٹے اسٹور روم میں گزارنے لگی۔ میں اسے روکنے کی کوشش کرتی تو میری عجیب حالت ہو جاتی، کوئی پراسرار سا خوف گھیر لیتا، جسم میں بخار کی سی کیفیت پیدا ہو جاتی اور غنودگی چھانے لگتی۔ ایک پریشانی مزید پیدا ہو گئی، اس کی جسامت میں تو کوئی فرق نہیں آیا، مگر چال میں خاصا بدلاؤ پیدا ہو گیا۔ وہ کمر پر ہاتھ رکھے دھیرے دھیرے قدم اٹھاتی، جیسے سچ مچ امید سے ہو۔ ڈاکٹر نے 15 دن کے بعد آنے کو کہا تھا۔ میں 12 دن بعد ہی اس کے سامنے بیٹھی تھی اور روتے ہوئے اسے نئی مشکل سے آگاہ کر رہی تھی۔ یہ کیس اس کی سمجھ سے بالاتر دکھائی دے رہا تھا۔ کیس خاصا پیچیدہ ہے، مریضہ کا مرض خطرناک حد تک بڑھ چکا ہے۔ لگتا ہے آپ کی بیٹی خوفناک کہانیاں پڑھنے اور ڈراؤنی فلمیں ڈرامے دیکھنے کی شوقین ہے۔ ایسی چیزیں حد سے زیادہ دیکھنے کا اثر دماغ پر ہو گیا ہے۔ اکثر حالات میں حد سے تجاوز دماغی خلیوں کو متاثر کر جاتا ہے۔ ڈاکٹر نے اپنے تئیں اس کے مرض کا سبب بیان کیا۔ جہاں تک مجھے یاد ہے مہرو نے ایسا کوئی ڈرامہ فلم کبھی نہیں دیکھا، نہ وہ مطالعے کا شوق رکھتی تھی۔ میں نے یہ بات ڈاکٹر کے گوش گزار کی تو وہ مزید الجھن میں پڑ گیا۔ مہرو نساء کو اسپتال میں داخل کروانا پڑے گا، وہ علاج اپنے زیر نگرانی کرنے کا ارادہ رکھتا تھا۔ میں نے فوراً حامی بھر لی۔ مہرو کو اسپتال منتقل کیا گیا۔ میں بھی اس کے ساتھ وہیں رہنے لگی۔ اماں میں بالکل ٹھیک ہوں، مجھے کچھ نہیں ہوا۔ کیوں ہر وقت میرے لیے پریشان ہوتی رہتی ہو؟ خدا کا واسطہ ہے گھر واپس چلو۔ ابن سعید روزانہ آتا ہوگا اور مجھے نہ پا کر کتنا پریشان ہوتا ہوگا۔ اماں گھر واپس چلو۔ تیسرے دن وہ میرے آگے ہاتھ جوڑے بلک پڑی۔ مجھ سے اس کی یہ حالت دیکھی نہ جاتی تھی، لیکن میں نے دل کڑا کر کے اسے ڈانٹ دیا۔ وہ منتیں کرتی رہی، میں نظر انداز کرتی رہی۔ ایک رات وہ اسپتال سے جانے کیسے فرار ہو گئی۔ میں وضو کرنے گئی کہ اس کے پاس بیٹھ کر قرآنی آیتیں پڑھی جائیں۔ واپسی پر اسے اپنے بستر پر نہ پا کر میں پریشان ہو گئی۔ آس پاس سبھی سے پوچھا، سب نے نا علمی کا اظہار کیا۔ میں بدحواسی کے عالم میں گھر کی طرف بھاگی۔ یقین محکم تھا کہ وہ گھر ہی گئی ہے۔ گھر میں داخل ہوئی تو اگربتی کی تیز بو میرے نتنوں سے ٹکرائی۔ جانے کیوں میں خوفزدہ سے ہو گئی۔ میں نے تمہاری خالہ سے اس خوشبو کا سبب پوچھا۔ انہوں نے اس خوشبو سے متعلق لا علمی کا اظہار کیا۔ اپنے پورشن میں جا کے محسوس کیا تو اندازہ ہوا کہ خوشبو اسٹور روم سے آ رہی تھی۔ دروازہ مقفل تھا، مہرو یقیناً اندر تھی۔ میرے ٹھنڈے پسینے پھوٹ پڑے۔ میں گرنے کے سے انداز میں کرسی پر ڈھہ گئی۔ نگاہیں اسٹور روم کے دروازے پر جمی ہوئی تھی۔ 2 گھنٹے بعد دروازہ کھلا۔ مہرو کا چہرہ دکھائی دیا۔ وہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی میرے قریب چلی آئی۔ اب میں غسیلی نگاہوں سے اسے گھور رہی تھی۔ وہ میرے غصے کو نظر انداز کرتی مسکرا دی۔ کھانا لاؤں؟ اس نے میرے شانے پر ہاتھ رکھتے ہوئے پوچھا۔ کھانا کہاں سے آیا؟ کس نے بنایا؟ میں پوچھنا چاہتی تھی مگر زبان اس وقت ساتھ دینے سے انکاری تھی، سو صرف سر ہی اسبات میں ہلا سکی۔ اس نے کچن کی بجائے اسٹور کا رخ کیا۔ میں پھٹی پھٹی نگاہوں سے اسے دیکھے جا رہی تھی۔ وہ ٹرے تھامے اسٹور سے نکلی، چہرے پر بلا کا سکون تھا۔ کھانے کی ٹرے میز کے سامنے رکھ کر وہ میرے قریب بیٹھ گئی۔ میں مارے حیرت کے کبھی اس کا منہ تکتی، کبھی ٹرے کی طرف دیکھتی جس میں کئی طرح کے کھانے موجود تھے۔ کھاؤ نا ماں، مہرو نساء نے آنکھ کے اشارے سے کہا۔ آپ کا داماد لایا ہے، کھا لیجئے۔ اس کے چہرے پر مبہم سی مسکراہٹ رنگ گئی۔ میں انکار کر دینا چاہتی تھی مگر کسی پراسرار طاقت کے زیر اثر میرا ہاتھ ٹرے کی طرف بڑھ گیا۔ کھانا بہت لذیذ تھا۔ پہلے کبھی ایسا کھانا
نہیں کھایا تھا، نہ چاہتے ہوئے بھی خوب سیر ہو کر کھایا۔ مجھے رغبت سے کھاتا دیکھ کر وہ اپنے کمرے میں چلی گئی۔ اس کے بعد میں چاہ کر بھی مہرو کو اسپتال لے جا نہ سکی۔ میں خود کو ان دنوں بہت بے بس محسوس کر رہی تھی۔ بیٹی کی حالت نو نو آنسو رلاتی تھی۔ ایک دن میرے پاس آئی، لاڈ سے میرے قریب بیٹھ کر سر میرے شانے پر رکھ دیا۔ اماں ایک بات کہوں، مانو گی؟ میں بغیر کوئی جواب دیے بس اسے دیکھے جا رہی تھی۔ میرے جواب کا انتظار کیے بغیر ہی اس نے اپنی بات جاری رکھی۔ اماں، تمہارے داماد کو یہاں آنے میں مشکل پیش آتی ہے، اس نے گھر بدلنے کو کہا ہے۔ کمزور سے لہجے میں مدعا بیان کیا گیا۔ پاگل ہو گئی ہو کیا؟ بند کرو اپنی فضول حرکتیں، کوئی داماد نہیں ہے میرا۔ خبردار، اب جو میرے سامنے داماد نامہ دہرایا تو میں یکدم آگ بگولا ہو گئی۔ وہ یکدم منت سماجت پر اتر آئی، میرے برابر سے اٹھ کر میرے قدموں میں بیٹھ گئی۔ اس کا رونا بلکنا مجھ سے دیکھا نہیں جا رہا تھا، دل تڑپ ہی اٹھا تھا۔ دیکھ مہرو، ضد چھوڑ دے، میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ کوئی دوسرا گھر دیکھ سکوں، اتنے کرائے میں کمرہ بھی نہیں ملنے والا۔ میں نرم پڑ کر اسے اپنی مجبوری سمجھانے کی کوشش کرنے لگی۔ پیسے میرے پاس ہیں، پیسوں کی فکر نہ کرو، بس گھر بدل ڈالو۔ وہ اندر اپنے کمرے میں گئی اور ڈھیر سارے پیسے لا کر میری جھولی میں ڈال دیے۔ اس لمحے مجھے لگا کہ میرا دل بند ہو جائے گا۔ اتنے پیسے مہرو کے پاس کہاں سے آ سکتے ہیں؟ کہیں سچ مچ تو نہیں جن زیادہ اس سے ملنے آتا؟ میرا دماغ معاف ہونے لگا۔ میں نے بہت مشکل سے خود کو سنبھالا۔ اس کی ضد کے آگے میں ہار گئی، مجھے گھر بدلنا پڑا۔ بہت پیاری بہنوں جیسی سہیلی کا گھر چھوڑ کر اجنبی لوگوں میں آنا پڑا۔ مہرو، ابن سعید کو وہاں اس گھر میں آنے میں کیوں مشکل پیش آتی تھی؟ ایک دن میں نے اپنے دماغ میں کل بلاتا سوال پوچھ ہی ڈالا۔ نیچے والی خالہ ہر وقت قرآن پاک کی ریکارڈنگ جو سنتی رہتی تھی، اس انکشاف نے میرے بدن سے رہی سہی جان بھی نکال دی۔ کیا ابن سعید مسلمان نہیں؟ اسے قرآن پاک سے کوفت ہوتی ہے؟ کیا وہ شیطان جن ہے؟ دماغ میں نئے سوالات جنم لے کر میری بے چینی کو ہوا دینے لگے۔ جواب مل بھی جاتا تو میں کیا کر سکتی تھی؟ میں بالکل بے بس تھی، صرف ایک رب کا سہارا رہ گیا تھا۔ یا اللہ، میری مہرو کو ابن سعید کے شر سے بچا۔ یا اللہ، اس مصیبت سے ہمیں رہائی دلا دے۔ اپنے رب سے بہت دعائیں کی، مگر میری دعائیں قبولیت کا شرف نہ پا سکیں۔ جانے اس میں رب کی کیا مصلحت پوشیدہ تھی۔ وقت پر لگا کر اڑ رہا تھا، کوئی راہ سجائی نہیں دے رہی تھی۔ پھر ہم نے گھر تبدیل کر لیا، یہاں بھی وہی سلسلہ شروع ہو گیا۔ اماں، میری گود بھرنے میں کم وقت ہی رہ گیا ہے۔ میں تو ڈھیر ساری خریداری کرنا چاہ رہی تھی، مگر ابن سعید نے منع کر دیا۔ ایک دن بیٹھی میرے پاس باتیں کر رہی تھی، جب اس نے منہ بسورتے ہوئے کہا، ایسی باتیں اکثر سننے کو ملتی تھیں۔ جواب میں کچھ کہنا بھی چھوڑ دیا تھا، بس خالی خالی نگاہوں سے اس کا چہرہ تکتی رہتی تھی۔ وہ اپنے حال میں مست عجیب و غریب انکشاف کرتی رہتی تھی۔ اماں، میرے لیے دعا کرنا۔ ایک دن ناشتے کے بعد میرے گلے لگی اور دعا کا کہہ کر اسٹور روم میں چلی گئی۔ میں آوازیں ہی دیتی رہ گئی، وہ اسٹور روم میں بند ہو گئی۔ میں اس طراری کیفیت سے دوچار اندر باہر پھرنے لگی۔ دروازے کے قریب جانے کے خیال سے ہی دل کانپ سا جاتا۔ صبح سے شام ہو گئی، وہ باہر نہیں نکلی۔ مجھے تشویش ہونے لگی تو ڈرتے ڈرتے دروازے کے قریب چلی گئی۔ اتھل پتھل سانسوں پر قابو پاتے ہوئے ہاتھ بڑھا کر دستک دے ڈالی۔ کوئی جواب نہ آیا۔ دروازے سے کان لگایا، کچھ سنائی نہ دیا۔ 2-3 بار دستک دینے پر بھی گھپ خاموشی رہی۔ میرا دل کانپ رہا تھا۔ دباؤ ڈالنے پر دروازہ خود بخود کھل گیا۔ اندر اندھیرا تھا۔ میں نے ہمت مجتمع کر کے اندھیرے میں سوئچ بورڈ پر ہاتھ مارا تو کمرہ روشن ہو گیا۔ دیوار کے ساتھ بچھی چارپائی پر مہرو بے سدھ پڑی تھی۔ مہرو، مہرو، میری بچی، کیا ہوا؟ آنکھیں کھولو۔ میں تیزی سے آگے بڑھی اور مارے گھبراہٹ کے اس کا چہرہ زور زور سے تھپ تھپانے لگی۔ وہ بے ہوش تھی۔ برق رفتاری سے کچن میں پانی لینے پہنچی، چہرے پر پانی پھینکا تو دھیرے دھیرے اس نے آنکھیں کھول دی۔ اماں، مبارک ہو، تم نانی بن گئی۔ مارے نقاہت کے اس کی زبان لڑکھڑا رہی تھی۔ وہ بمشکل مسکرائی۔ مہرو، ہوش کرو، کیسی باتیں کر رہی ہو؟ کہاں ہے بچہ؟ میں نے اسے ایک بار پھر غنودگی میں جاتے دیکھا تو بری طرح جھنجھوڑ ڈالا۔ یہ دیکھو، اس نے نیمواں آنکھوں سے اپنے پہلو کی طرف اشارہ کیا۔
अगले लम्हे उसकी आंखें मुकम्मल खुल चुकी थीं। बच्चा, कहाँ है मेरा बच्चा? अम्मा, मेरा बच्चा कहाँ है? वो हलक के बल चीखी। अम्मा, खुदा का वास्ता है, उसे कोई नुकसान मत पहुंचाना। अम्मा, तुम्हें मेरी कसम, मेरा बच्चा मुझे वापस कर दो। अगले लम्हे वो मेरे आगे हाथ जोड़कर बिलक बिलक कर रो रही थी। मैंने उसके हाथ थामकर लबों से लगा लिए। उसकी पेशानी दीवानावार चूमने लगी। मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि ये सब क्या हो रहा है। ऐसे हालात में क्या करना चाहिए, उसे कैसे संभाला जाए। मैं बस रोए जा रही थी, अपनी बच्ची की अबतर होती हालत पर, अपनी लाचारी पर। वो रोते रोते हवास खो बैठी। मैं सारी रात उसके सरहाने बैठी, रो रो कर रब से रहम की भीख मांगती रही। मगर जाने उस रहीम व करीम को हम पर तरस क्यों नहीं आया। उसे बहुत मुश्किल से यकीन दिलाया कि मैंने उसके बच्चे को नहीं छुपाया। पहले तो महरू समझी कि इब्ने सईद बच्चा अपने घर वालों को दिखाने के लिए ले गया है, लेकिन जब वो वापस नहीं आया तो महरू रोती रही कि इब्ने सईद धोखे से उसका बच्चा ले गया है। मेरी महरू अपने बच्चे के गम में चंद ही दिनों में दुनिया से मुंह मोड़ गई। आखिरी दिनों में उसका रोना बिलखना, उसकी आहुजारी देखी ना जाती थी। दिल फटफट जाता, कलेजा मुंह को आता था। आह, मैं अपनी बच्ची के लिए कुछ ना कर सकी। खाला सरवत महरू की बर्बादी की दास्तान बयान करके खामोश हो चुकी थी। आंखें खला में जाने क्या तलाश कर रही थीं। आंसू तवातुर से बह रहे थे और उन्होंने साफ करने की जहमत नहीं की थी। मेरी हिचकी बन चुकी थी। मेरा चेहरा आंसुओं से तर था, जिस्म बेजान हुआ जा रहा था। दिल महरू की बर्बादी पर तड़प रहा था। दिमाग तजब्जुब का शिकार था कि महरू किसी खतरनाक नफ्सियाती मर्ज में मुब्तला थी या वाकई किसी जिनजादे के जाल में फंसी हुई थी, जिसने मासूम महरू को अपने मकसद के लिए इस्तेमाल करके छोड़ दिया था। दोस्तों, ये कहानी कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय से हमें ज़रूर आगाह कीजिएगा। और नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिए। शुक्रिया।